اللهم انت السلام انت السلام اليك يرجو السلام اينا تباركت يا ذو الجلال والاكرام حسن توبه في الاخره حسن توبتنا عذاب النار رب العالمين من ذريتي تقبل دعاء اے اللہ ہم سب کو نیک راہ پہ چلا اے اللہ یہ جو کورونا کی وبا ہے اس کو ختم فرما اے اللہ اس پورے ملک سے شہر سے اور ہمارے دیش سے اس وبا کو قائم کا ختم ہوتا فرما اے اللہ تعالی ہمارے آج کے اس عید کے تو دنوں میں اللہ ہمارے پورے ملک میں شانتی عطا فرما اے اللہ ہم کو نیک راہ پر چلا برائیوں سے روک اے اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جس طرح سے قربانی کو ہمارے جس میں ڈالا ہے اللہ سنت پیدا کی اللہ تعالیٰ اس سنت پہ چلنے کی ہم کو توفیق عطا فرما اے اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں اے اللہ تعالیٰ رحمت کی بارش برسا اے اللہ ہمیں دین پہ زندہ رکھ اور دین پہ ہمارا خاتمہ عطا فرما اے اللہ تعالیٰ ہمارے سبھی بھائی اور بہنوں کو اللہ تعالیٰ نیک اچھا رکھ اور ان کو برائیوں سے بچا اور ان کے حالات اچھا رکھ اے اللہ ہم سب کو دین پہ اور دنیا ہی دونوں جہاں میں ہمیں کامیابی عطا فرما اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وعلیٰ آل محمد وما صلیت علی ابراہیم وعلیٰ آل ابراہیم